पड़ेगा। आप ना 1 सा आटा तैयार कर लो और बकरी की 1 लात गोश्त ले लो और एक बर्तन की तरफ इशारा किया कि ये पानी ले लो। उन्होंने कहा ये तो एक आदमी हाशमियों को खा जाए, बड़े बड़े शाहजोर आदमी है, बड़े बड़े मोटे ताजे पहलवान आदमी है, और तुम तैयार कर लो। तैयार किया, हाशमियों को बुलाया। नबी करीम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कौन है तुम में जो आज इस दावे की बुनियाद पर मुझे अपना भाई बना ले कि मुझे अल्लाह ने अपना रसूल मबूस फरमाया है। उस जो है ना फताबादरा अबू लाहबिन, ये बहुत नंबरदार तवीद का आदमी था अबू लाहब, सबसे पहले सबकत करके ये बोला, उन्होंने कहा हमें छोड़ के तुम्हें अल्लाह ताला ने रसूल बनाया? यार ये तो पागल हो गया, इसको किसी ने जादू कर दिया है। ये जो है ना हर आदमी के तो तुम पर तावीज हुए हैं, तुम्हारे जादू हुआ है, ये अबू लाहब की बोली है। सरकार को देखता कहता है इसको किसी ने कुछ कर दिया है। आप इससे बाज रहें, ये आले हक की बोली नहीं है। हाँ, सरकार दो आलम साहब फरमाते हैं कि तुम्हें मैं हिदायत करता हूं, कभी तुमने रब के बारे में, बंदे के बारे में झूठ कहते हुए सुना? कहा नहीं। कहा सारी जिंदगी में जो गुजरे कोई 40-43 बरस का जमाना है, कोई सबूत इस तरह का है कि मैंने कभी झूठ बोला बंदे के बारे में? उन्होंने कहा नहीं। उनका जो बंदे के बारे में झूठ न कहे वो रब के बारे में झूठ कहेगा? किस कदर काट के उल्लू हो। मैं जब बंदे के बारे में झूठ न कहूँ, खुदा के बारे में कहूँगा तो मुझे भेजा और बात सच्ची न हो। सोचने वाली बात है। ये गुजरी हुई जिंदगी बड़ी शय होती है, इसलिए जो किसी के मुस्तकबिल के बारे में हो ना बात, तो गुजरी हुई जिंदगी उसके पहले देखते। अब जब सारे तैयार होकर लड़ाई करने के लिए, उस वक्त नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया आज कोई भी मेरा बोझ उठाने वाला कोई भी नहीं है। ये अल्फाज आज मेरा बोझ उठाने वाला कोई भी नहीं। मेरा वजीर कहते हैं बोझ उठाने वाले को, कोई मेरा वजीर नहीं है आज। उस जनाब हैदर करा पिछली सफों से आगे उनका पहले ये बात बतलाओ कि ये जो खाना था तसली बख्श था कि नहीं? उनका खाना था, उनका पेट भर के खाया है कि नहीं? उनका अल्लाह को हाजिर जान के कहता हूं, बकरी की 1 लात थी, 1 सा भर आटा था और 1 प्याले ये सामने पानी का है। ये 40 आदमी को पूरा हो सकता है, सब खा चुके, सामान देखो पड़ा हुआ है। और कहते हो कि तलवार से तुम्हारी गर्दन उड़ाएंगे? सरकार को ये बात कही है तुमने? अब कोई नहीं बोलता। अब ना उस माँ के लाल की शक्ल देखना चाहता हूँ जिसने ये कहा मैं तलवार मारूंगा। अब बाहर निकल के एक मरतबा सफों से तलवार का नाम लेके देखे। आले नजर की आंख का तारा अली, आले वफा के दिल का सहारा अली। एक कैफ एक सरूर सा रहता है रात दिन, जब से हुआ है विरद हमारा अली। अली इमाम मनस्तो मनुम गुलाम अली, हजार जाने गिरामी फिदाए नाम अली। तमाम हाजरीन पूछते हैं ये कौन यार, कम उम्र सा है लेकिन इसकी आवाज है कि बिजली का कड़का है। ऐसा पता चलता जरा जोर दे के छत उठ जाएगी ऊपर। क्या इसका नाम अली? या रसूल मैं आपका भाई हूं, मैं आपको रसूल कहता हूं, और न सिर्फ रसूल कहता हूं बल्कि उसकी शक्ल देखना चाहता हूं जो कहता है गर्दन उड़ा दूंगा। अगर आज की मजलिस में वो खड़ा होकर न बोल सका कि तलवार का नाम मैंने लिया था, तो आइंदा उसको हाशिमी माँ का दूध हराम है, पूरी जिंदगी तलवार का नाम ले। मर्द मरे सबों से बाहर निकले, मौत जिंदगी का मामला है। मालूम हुआ कि नबी की नबुव्वत और उसके इश्क की दास्तान मौत व हयाती से शुरू हुई है। आज जो मरना चाहे, जो इश्क गली में रहते हैं उन्हें बोरे बोरे कहते हैं, जो इश्क गली में रहते हैं उन्हें बोरे बोरे कहते हैं, जो तन मन पिया पे वारे नहीं मुक्ति का डोंग रचाएगी।
اب جناب علی کا نام نکل گیا، گلی کوچوں میں شور ہونے لگا، اس نے ہاشمی کو للکارا، بڑے بڑے سورمے سامنے ہی نہ آ سکے، بات ہی نہ کر سکے، نقش بر دیوار ہو کے رہ گئے، اس طرح کانپنے لگے جیسا درخت پر پتے کانپتے ہیں۔ یار یہ کوئی عجیب آدمی ہے، اس طرح کا جلال، اس طرح کا روب، اس طرح کا غلبہ، اس طرح کی ذہنی بالادستی کا آدمی عرب کی تاریخ میں پہلے پیدا نہیں ہوا۔ اچھا، اس موقع پر سرکار نے فرمایا یاد رکھو یہ میرا وزیر ہے، یہ میرا وسیع ہے۔ یہ تفسیر مظہری کے اندر ہے، حضرت امام طبری آپ کی تفسیر طبری اس کے اندر موجود ہے۔ یہ میرا وزیر ہے، میرا وسیع ہے، اور تم میں میرا خلیفہ ہے۔ میری جا بجا میری پاور کو یہ ایکسرسائز کرے گا۔ اس سے معلوم ہوا کہ فقیریاں ان کو ملتی ہیں جو جان ہتھیلیوں پہ رکھتے ہیں۔ اس لیے ہمارے سلسلہ تعلیمات میں ہمارے بزرگ جو بنوٹ کا ایکسپرٹ نہیں ہوتا تھا اس کو خلافت نہیں دیا کرتے تھے۔ جس کو گتکا کہتے ہیں نا اس کو اردو میں بنوٹ کہتے ہیں، فینسنگ جس کو انگریزی میں کہتے ہیں فینسنگ۔ ڈکشنری میں دیکھو نا، اس طرح دو لاٹھیوں والے ایک دوسرے پہ لاٹھی مار رہے ہیں، فینسنگ لکھا ہوا ہے، وہ گتکا ہے، اسی کا نام اس اردو میں بنوٹ ہے۔ یہ جناب حیدر کرار کا فن ہے۔ اور آپ اپنے علاقے میں ایک قوم ہے، ایک قبیلہ ہے جس کو بھکاریوں کے نام سے جانتے، وہ اصل میں بھکاری نہیں ہے، جن کو بازیگر کہتے ہو نا، یہ بڑی معظم قوم ہے۔ کسی کو کمینہ جاننا یہ کوئی خوبی کی بات نہیں ہے، اسلام میں کمینہ کا کوئی تصور نہیں ہے۔ انما العزت للہ ولرسولہ وللمؤمنین، اللہ عزت والا ہے، اس کا رسول عزت والا ہے، اور جس نے بھی سرکار کا کلمہ پڑھا وہ عزت والا ہے، اور دنیا میں بھی عزت والا ہے، قیامت میں بھی عزت والا ہے۔ کمینہ کا تصور نہیں اسلام میں۔ ایک سے دوسرا زیادہ بزرگ ہو سکتا ہے لیکن کمینہ کوئی بھی نہیں ہے۔ وہ بازیگر جو ہیں حضرت قمبر کی اولاد میں سے ہیں۔ حضرت قمبر جو ہیں وہ حضرت حیدر کرار کے اکھاڑے کے ساتھیوں میں سے ہیں، حبشہ کے رہنے والے تھے، اور پھر میدان کے وار ان کے دیکھنے والے تھے۔ ہاں، نام قمبر تھا۔ قمبر اصل میں کہتے ہیں چنڈول، چنڈول جس کو پنجابی میں سیڑ کہتے ہیں، جس کو فارسی میں چکاوک کہتے ہیں، اور عربی میں اس کو وطوات کہتے ہیں، انگریزی میں اس کو پچنیٹک کہتے ہیں۔ وہ چھوٹی سی ہوتی ہے، دم اس کی لمبی سی ہوتی ہے۔ یہ اگر کوئی آدمی آپ میں شکار کرنے والا ہے تو اس بات کو جانتا ہوگا کہ وہ او پی کا کام کرتی ہے۔ جہاں کہیں وہ نظر آئے نا آپ سمجھ جائیں کہ تیتر یہاں ضرور ہوں گے، کیونکہ اس کا کام ہوتا ہے تیتروں کو آگاہ کرنا کہ شکاری پرندہ کوئی آ گیا ہے جو آپ کو شکار کرے گا۔ وہ میں اس کی کم و بیش زبان کو سمجھتا ہوں میں، کہ وہ کیا کس طرح بولے تو باز مراد ہوتا ہے، کس طرح بولے تو شکرا مراد ہوتا ہے، کس طرح بولے تو بادشاہ مراد ہوتا ہے، کس طرح بولے تو شاہین مراد ہوتا ہے، کس طرح بولے تو کوئی مراد ہوتی ہے۔ یہ جرا، کٹا باز، کوہی، بیری، ریگی، شکرا، بادشاہ، مشین، ترمدی، یہ جانور ہیں جو پرندے شکار کرتے ہیں۔ ان میں کوہی، بیری، ریگی اور شاہین یہ تین جانور ہیں جو سیاہ چشم ہیں، کالی آنکھوں والے ہیں۔ نہیں تو ان تینوں کو چھوڑ کر کے کوئی جو سیاہ چشم ہے وہ شکاری پرندہ نہیں ہوتا۔ ان کے آنکھوں میں ایک پیلے رنگ کا ڈورا ہوتا ہے، اس کو شکاری اپنی بول چال میں کہتے ہیں زرد چشم۔ زرد چشم علامت ہے شکاری پرندے کی۔ اگر آپ نے کوئی پرندہ کبھی زندگی میں نہیں دیکھا، زرد چشم آپ نے کوئی پرندہ پکڑ لیا ہے تو آپ سمجھ جائیں کہ یہ شکاری ہے، اس کو سدایا جا سکتا ہے۔ تو اس کا نام قمبر تھا، حضرت حیدر کرار کا اکھاڑے کا ساتھی تھا، تو ان کا نام تھا قمبر قلاب۔ قلاب کا ترجمہ ہے بازیگر۔ یہی وجہ ہے کہ آپ دنیا بھر کا کوئی بازیگر دیکھ لیں، آپ اس کو سید کے خلاف کوئی منافقت سکھائیں، وہ مر جائے گا سید کے خلاف بات نہیں کرے، کیونکہ وہ جانتے